नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन मोहतरम, आज का हमारा मौजू है मुफ़सदात नमाज। अपने मौजू की तरफ आने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को लाइक कर दें, साथ में सब्सक्राइब भी करें और बेल को दबा दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। इसको अपने अजीज़ों करब और मिलने जुलने वालों में शेयर भी कर दें ताकि वो भी इससे मुस्तफ़ीज़ हो सकें। तो नाज़रीन मोहतरम, चलते हैं आज के मौजू की तरफ कि नमाज में कुछ ऐसी बातें होती हैं जिनके करने से नमाज टूट जाती है और कोशिश करनी चाहिए कि ये बातें नमाज में ना हो। सबसे पहले, नमाज में कसदन या भूले से या ख़ता से बोल उठा तो नमाज टूट जाएगी। किसी शख्स को सलाम करने के कसद से सलाम, तस्लीम या अस्सलामु अलैकुम इस जैसा कोई लफ्ज़ कहना या इस तरह सलाम के जवाब में व अलैकुमुस्सलाम कहना, इससे नमाज टूट जाती है। अगर दर्द या मुसीबत से नमाज में आह या उफ़ या हाय कहे या ज़ोर से रोए तो नमाज जाती रहती है। हाँ, अलबत्ता किसी तकलीफ़ की वजह से यानी मर्ज़ से बेकाबू होकर अगर ऐसी आवाज़ निकल आती है तो नमाज में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इस तरह अगर जन्नत या दोज़ख को याद करने से दिल भर आया और मुंह से ऐसे अल्फाज निकल आए तो नमाज नहीं टूटती। बला ज़रूरत खनकारने से और गला साफ़ करने से नमाज टूट जाती है, यानी बिला ज़रूरत ऐसे ही नमाज में खड़े खड़े करना शुरू कर दिया या नाक को अपना ऐसे करना, तो इससे नमाज टूट जाती है। हाँ, अलबत्ता अगर मजबूरी से खांसी आ रही है तो कोशिश करें कि थोड़ी आवाज़ में कम आवाज़ में जितना हो सके खंखार ले, उससे नमाज नहीं जाती। नमाज में छींक आई और इस पर अल्हम्दुलिल्लाह कहा तो नमाज नहीं जाती, मगर कहना नहीं चाहिए। और अगर किसी को छींक आई और उसने जवाब में यरहमुकुल्लाह कह दिया तो नमाज टूट जाएगी। यानी कि आपने ख़ुद छींक पर अल्हम्दुलिल्लाह कह दिया तो कहना तो नहीं चाहिए, लेकिन नमाज में फ़र्क नहीं आता। लेकिन जब किसी को छींक आए और उसने अल्हम्दुलिल्लाह कहा तो जवाब में यरहमुकुल्लाह कहा तो उससे नमाज टूट जाती है। नमाज में खुशखबरी सुनी तो अल्हम्दुलिल्लाह कहा या कोई बुरी ख़बर सुनी तो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा तो नमाज टूट जाती है। कोई गिरा तो मुंह से बिस्मिल्लाह निकला, उससे भी नमाज टूट जाती है। अगर नमाजी ने वसवसा दूर करने के लिए ला हौला वला कुव्वत, अगर ये वसवसा दुनियावी हो तो उससे नमाज टूट जाएगी, और अगर वसवसा दीनी हो तो उससे नमाज नहीं टूटती। दूर से देखने वाला नमाजी की हरकत देखकर समझे कि नमाज में नहीं है, यानी कि नमाज तो पढ़ रहा है लेकिन दूर से देखने वाला ये समझे कि ये नमाज नहीं पढ़ रहा, उससे भी नमाज कायम नहीं रहती। नमाज में इमामा सीधा करना या तहबंद सीधा करना चाहे एक हाथ से ही हो तो उससे नमाज टूट जाती है। नमाज के दौरान कोई भी अमल 3 दफ़ा किया, यानी कि क़याम में खड़ा है और ख़ारिश हुई है तो एक हाथ से ख़ारिश कर रहा है कि ये ऐसे ख़ारिश करके फिर उसने बांध लिया, फिर दूसरी दफ़ा किया, फिर बांध लिया, फिर जब तीसरी दफ़ा करे तो वो नमाज टूट जाएगी, वो नमाज में नहीं रहेगा। हाँ, एक दफ़ा ही अगर कर रहा है इतना
تو اس سے نماز نہیں جاتی، لیکن 3 دفعہ عمل کرنے سے وہ نماز ٹوٹ جاتی ہے۔ اگر بہت شدید خارش ہو رہی ہو تو قیام سے نکلے بغیر دائیں ہاتھ سے کھجلی کرے، قیام سے نکلے بغیر، یعنی کہ اگر بائیں ہاتھ سے کریں گے تو آپ قیام سے نکل جائیں گے، دائیں ہاتھ سے کھجلی کریں، اس سے نماز نہیں ٹوٹے گی، اور اگر بائیں ہاتھ سے قیام سے نکل جائیں گے تو پھر نماز فاسد ہو جائے گی۔ نماز کے اندر بالوں کو سیدھا کرتے رہنا یا اس کے جواب میں سیدھا کرنے سے بھی نماز ٹوٹ جاتی ہے۔ عورتوں کا بھی یہ صحیح ہے کہ عورت بھی اگر نماز کے دوران اپنی چٹیا کو سیدھا کرے گی تو اس سے اس کی نماز ٹوٹ جائے گی، یا اپنے پلو کو سیدھا کرے گی تو نماز ٹوٹ جائے گی۔ اسی لیے نماز سے پہلے اپنے آپ کو اس طرح لپیٹ لینا چاہیے کہ نماز میں اس کا فرق نہ پڑے۔ قرآن شریف کو نماز میں دیکھ کر پڑھنے سے نماز ٹوٹ جاتی ہے، چاہے ایک آیت ہی دیکھ کر پڑھی جائے۔ اگر قرآن پاک میں جو آیت لکھی ہے وہ اس کو یاد تھی تو نماز فاسد نہ ہوگی۔ نماز میں کوئی چیز کھا لی یا پی لی تو نماز جاتی رہی، یہاں تک کہ ایک تل بھی اگر منہ میں چلا گیا یا چھالیا کا ٹکڑا بھی کھا لیا تو نماز ٹوٹ جائے گی۔ اگر پہلے سے منہ میں موجود ہے اور اس کو نگل لیا، اور اگر چنے کی مقدار سے کم تھی تو نماز نہیں ٹوٹی، اگر چنے جتنے یا چنے سے زیادہ ہوگی تو اس سے نماز ٹوٹ گئی۔ منہ میں پان دبایا ہوا ہے، اس کی پیپ حلق میں اتر گئی تو نماز جاتی رہی۔ کوئی میٹھی چیز کھائی، پھر کلی کر کے نماز پڑھنا شروع کی اور اس کی تراوٹ ابھی منہ میں تھی اور اس کو نگل لیا تو اس سے نماز فاسد نہ ہوگی۔ اگر کوئی گوند یا چوئنگم اپنے منہ میں ہے اور اس کو ایک طرف پڑی رہنے دی، اگر اس کو چبا لیا، ایک دفعہ چبایا، پھر 2 دفعہ چبایا، 3 دفعہ چبایا تو نماز ٹوٹ جائے گی۔ قبلہ کی طرف سے سینہ نہ پھرے، اگر قبلہ کی طرف سے سینہ پھر گیا تو نماز فاسد ہو جائے گی۔ نمازی کا سطر کھل گیا تو اگر تو فوراً اس کو معلوم پڑا اور اس نے سطر کو ڈھانپ لیا تو نماز نہیں ٹوٹے گی، اور اگر جان بوجھ کر ایسا کیا تو اس سے نماز فاسد ہو جائے گی۔ ہر وہ عمل جو نماز میں جان بوجھ کر کیا جائے اس سے نماز فوراً ٹوٹ جاتی ہے۔ اللہ اکبر کا اللہ اکبر کہہ دینا، یا اللہ اکبر اکبر یہ کہہ دینا، یعنی بڑھا چڑھا کر پیش کرنا۔ صحیح جو سیدھا لفظ ہے اللہ اکبر، اس کو اپنے کمال سے اللہ اکبر اللہ اس سے کرنے سے بھی نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ تو ناظرین محترم، یہ تھے مفسدات نماز۔ کوشش کریں کہ ان سے بچیں، اور اگر یہ نماز میں ہو جاتے ہیں تو نماز ٹوٹ جاتی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں صحیح طریقے سے خشوع و خضوع کے ساتھ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین محترم، جب خشوع و خضوع ہوگا تو ایسی حرکات بھی سرزد نہ ہوں گی۔ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہمیں اس پر صحیح طریقے سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یاد رکھیں کہ نماز صحیح ہوگی تو ہمارے دیگر اعمال بھی صحیح ہوں گے۔ اگر نماز ہماری بگڑ گئی تو ہمارے دوسرے اعمال بھی بگڑ جائیں گے، اور جب نماز بگڑ گئی تو قیامت کے دن یہی نماز ایک پرانے کپڑے کی طرح، گندے کپڑے کی طرح لپیٹ کر ہمارے منہ پر ماری جائے گی۔ تو ناظرین محترم، ہمیں اس سے بچنا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی
لیے ہم نماز پڑھتے ہیں، اس کا حکم سمجھ کر نماز پڑھتے ہیں، تو ہمیں اس کے ہر جو نماز کے رکن ہیں اس کو اچھے طریقے سے ادا کرنا ہے۔ دعا کرتا ہوں اللہ تعالی ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور کمی کوتاہی کو معاف فرمائے۔ آپ سب کے لیے نیک دعاؤں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔